बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकीशान का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। पाकिस्तान में दुनिया भर की मुख्तलिफ मोबाइल फ़ोन कंपनीज मुख्तलिफ वक्तों से काम कर रही हैं। उनके डिस्ट्रीब्यूटर भी हैं, कुछ जो है डायरेक्ट पाकिस्तान में अपने डीलर्स को स्टॉक फराहम करती हैं, कुछ जो है वो अपने डिस्ट्रीब्यूटर के तवस्सुत से स्टॉक पाकिस्तान की मार्केट में मुतारफ़ करा रही हैं, बल्कि पेश कर रही हैं मुस्तकिल। इन दिनों पाकिस्तान में जो है वो हुकूमत की पॉलिसी ये है कि तेज़ी के साथ अपने रेवेन्यू में इजाफ़ा किया जा सके और जो इंपोर्ट है उस पे कम और एक्सपोर्ट पे ज़्यादा तवज्जो दी जा सके। तो पाकिस्तान में इसी बुनियाद पर मुख्तलिफ़ टैक्सेस ख़त्म किए हैं, आरडी ख़त्म की है, मुख्तलिफ़ शोबों में मुख्तलिफ़ इंपोर्ट पे जो है रॉ मटेरियल पे ड्यूटी ख़त्म कर दी गई है, ताकि पाकिस्तान के अंदर तैयार होने वाली अशिया, ख़ास वो इलेक्ट्रॉनिक्स की हों या इलेक्ट्रिक की हों या दीगर किसी भी चीज़ की हों, वो सस्ती पड़ें और पाकिस्तान के अलावा पाकिस्तानी सार्फिन को वो कम दाम में दस्तयाब हो सकें। इसी तरह दुनिया के कई ममालिक जो इसमें टेक्नोलॉजी में थोड़े कमज़ोर हैं, वहाँ उनकी खपत ज़्यादा है, तो उनको फराहम भी किया जा सके ताकि उससे ज़र मुबादला भी हासिल किया जा सके। लेकिन बदकिस्मती से दुनिया भर में ऐसा ही होता है कि कुछ प्राइस कभी ड्यूटी के कम होते हैं, कभी कुछ ज़्यादा होते हैं। लेकिन पाकिस्तान में एक सिलसिला जो पहले बहुत ज़्यादा था, हल्के हल्के उसमें कमी आई, वो है अंडर इनवाइस का। अंडर इनवाइस पे पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक अशिया, दीगर चीज़ें मंगवाई जाती रही हैं और इसमें कस्टम के चंद बदउनवान अहलकार भी मुलव्विस बराह रास्त उनके साथ मिल के होते थे। अब जूँ जूँ हुकूमत ने सख्ती की, मुँह मुँह इसमें कमी वाक़ होती चली गई और अंडर इनवाइस पे एक दुनिया की मारूफ ब्रांड ने मोबाइल फ़ोन के लिए एफबीआर में शिकायत रजिस्टर कराई कि हमारे मद्दे मुकाबिल जो कंपनियां हैं, ब्रांड हैं मोबाइल के, वो वही चीज़ जो ऐप्स हम डालते हैं अपने मोबाइल में, जो हम रैम और रोम यूज़ करते हैं, कैमरा यूज़ करते हैं, उससे हम जो है वो महंगी ड्यूटी देते हैं और वही चीज़ दीगर कई कंपनियों के उन्होंने मेंशन किया। एक चाइना की जो मारूफ ब्रांड है उसका नाम मेंशन किया कि ये जो है मतलब उसके साथ साथ दीगर भी कि ये ड्यूटी कम अदा करते हैं, जिस पर तहकीकात हुई और एक चाइना की पाकिस्तान में आने वाली बड़ी ब्रांड जो थी वो इसकी जद में आई और तहकीकात शुरू हुई और बीच में यानी गुज़िश्ता साल उसमें उसको जो है वो बहुत सख्त किस्म की तहकीकात का सामना करना पड़ा और बहरहाल उन्होंने बाउंड दिए और दीगर चीज़ें दी और जो अंडर इनवाइस उन पर इल्ज़ाम था उसके हिसाब से उन्होंने जो है वो कुछ जो मामलात हैं वो अफ़हाम व तफ़हीम से हल किए, कुछ पे ड्यूटी दी, कुछ पे मामलात को जो है वो अपने चैलेंज करके हल कराया। बारकैफ़ वो सही मसला हल हो गया था, लेकिन मुसलसल जब चेक किया गया तो काफ़ी चीज़ों में तो उसके अंदर मुसलसल जो है वो फ़र्क नज़र आ रहा था इनवाइस के अंदर जो उन्होंने पेश की और जो निकलवाए। तो जो ड्यूटी अदा की उस पर बाखबर ज़राए कहते हैं, जो अभी यकीनी तौर पे तो हम कुछ नहीं कह सकते, वो तो हुकूमत के इदारे कहते हैं कि अभी नोटिस जारी कर दिए गए हैं तकरीबन 14 अरब रुपए के, लगभग मुख्तलिफ़ डिस्ट्रीब्यूटर्स और कंपनियों को नोटिस जारी किए गए हैं कि आपने जो मोबाइल फ़ोन वैल्यूएशन लगाई वो कम लगाई जबकि इसकी वैल्यू ज़्यादा थी। तो ये ड्यूटी की मद में जो आपके पैसे बनते हैं ये अदा किया जाए या हमसे जो है रजू किया जाए, कलेक्टर कस्टम से रजू किया जाए, एफबीआर के अंदर जो भी उनके मामलात हैं उसको वैल्यूएशन डिपार्टमेंट या किसी भी जो इनका शोबा है उससे रजू किया जाए। तो इसमें जो साथ उस मारूफ ब्रांड चाइना की जो थी उसके साथ दूसरी जो पाकिस्तान में काम कर रही है चाइनीज़ ब्रांड, वो बड़ी ख़तरनाक हद तक जद में आई है। नोटिस जो मतलब भेजे गए हैं, जो इत्तला जो ज़ेर गर्दिश कर रही है उसके हिसाब से,
تو دیکھا یہ جا رہا ہے کہ کئی کمپنیاں جو مختلف برانڈ کو منگوا رہی تھیں، وہ ڈسٹریبیوٹر، ان کو بھی نوٹس موصول ہونے کی اطلاع ہے، یقین نہیں ہے، تصدیق نہیں ہے، اطلاع ہے۔ تو اس کے اندر انہیں یہ کہا گیا کہ آپ اتنے پیسے جو ہے نا، آپ کے ڈیوٹی میں جو ادائیگی کی گئی تھی، مال منگوایا تھا، اتنے ارب اتنے کروڑ کا فرق ہے۔ تو اس میں کئی، میرے خیال ہے 16 کے قریب لوگوں کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں، اور جس میں دنیا کی معروف برانڈ جو ہے وہ ہواوے بھی شامل ہے، ہواوے بھی جنہوں نے نکلوائے ان کو بھی ہے، اسی طرح سیمسنگ بہت چھوٹی سی جگہ پر ہے، لیکن چائنیز برانڈ جو ہے وہ ایک بڑی لسٹ اس کی ہے۔ اسی طرح دنیا کی ایک معروف برانڈ ہے، اس کے بھی ڈسٹریبیوٹر کو نوٹس دیے گئے ہیں۔ جبکہ بات ڈسٹریبیوٹر کو، ہماری سمجھ سے بالا تر جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کمپنیاں خاص طور پہ چائنیز برانڈ میں یا کوئی بھی اب جو برانڈ چل رہے ہیں، وہ کہتی ہیں کہ اتنے کی انوائس بنی ہے، اتنی پیمنٹ آپ بھجوا دیجئے، اتنے کا مال آپ کے پاس آ رہا ہے، وہ اس کے حساب سے ڈسٹریبیوٹرز پیمنٹ لگا دیتے ہیں۔ تو بیسیکلی وہ تو کمپنی کے اوپر چلتے ہیں۔ اب کسی کو غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے انڈر انوائس کے حساب سے، جبکہ کوئی کمپنی بھی دانستہ اس قسم کی حرکتیں نہیں کرتی، لیکن بعض موقع پر کچھ ایسے اسٹاف بھی ہوتا ہے جو اس کی ویلیوشن بڑھا دیتے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس کا فیصلہ، کیونکہ ان کو مختلف تاریخوں میں کراچی اور لاہور سے نوٹس جاری کیے گئے ہیں، جو اطلاع ہے، تصدیق شدہ بات نہیں ہے، اطلاع ہے، تو اربوں روپے کی ٹیکسز کی ادائیگی کے لیے ان کو کہا گیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس معاملے کا حل کیا نکلتا ہے۔ موبائل ڈسٹریبیوٹر ایسوسی ایشن یا جو کام کرتی ہے اس شعبے کے حساب سے، وہ اس معاملے کو کس طرح ہینڈل کرتی ہے، لیکن ہمارے خیال میں تو کچھ تھوڑی سی غلط فہمی ہے دونوں جانب سے، کچھ نہ کچھ، ورنہ ایسا کوئی امکان نہیں ہے۔ موجودہ حکومت تاجروں کو، صنعت کاروں کو مراد دے رہی ہے، اور وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ جو رستہ ہم نے اختیار کیا ہے، بغیر یعنی ڈیوٹی کو کم کر کے، بغیر امپورٹ کیے ہوئے ایکسپورٹ کی طرف توجہ دینے کی، تو ہم اس میں موبائل فون ہو یا الیکٹرانکس کی کوئی بھی اشیاء ہو، ہم اس کے ساتھ ہیں۔ اس کا عملی ثبوت را میٹیریل سے اس کی جو ہے نا واپسی ہے ڈیوٹی کی۔ تو اب را میٹیریل سستا ہوگا تو یقینی طور پہ مال بھی سستا ہوگا، اسی کے حساب سے دیا جائے گا۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ امید کی جا رہی ہے اللہ کی ذات سے کہ یہ افہام و تفہیم سے معاملات حل کر لیے جائیں گے۔ دوسری خبر پہ جانے سے پہلے آپ سے پھر اپیل کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ ضرور کریں، تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے۔ دنیا کی معروف برانڈ نوکیا پاکستان میں اپنے 2 ڈسٹریبیوٹر کی توسط سے کاروبار جاری رکھے ہوئے ہے، اور اب اطلاع کے مطابق 2 مزید ڈسٹریبیوٹر جو ہے وہ اس کی دوڑ میں شامل ہو چکے ہیں، جس میں ایک سیکوٹیل ہے اور ایک ایئر لنک ہے۔ اطلاع کے مطابق اب دیکھنا یہ ہے کہ قرہ کس کے نام نکلتا ہے، اور ہماری اطلاع کے مطابق جو ہے اس میں نوکیا سے ریلیٹڈ خبر یہ ہے کہ نوکیا یعنی چاروں صوبوں میں مختلف ڈسٹریبیوٹر کو ڈیوائیڈ کرنے جا رہا ہے۔ مطلب ہو سکتا ہے کہ 2 صوبے ایک کو دے دی جائیں، ایک کسی کو دے دیا جائے، ایک کسی کو دے دیا جائے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شہر دے دیے جائیں، اسی طرح جیسے دیگر کمپنیاں کر رہی ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ قرہ کس کے نام، ایئر لنک کے نام نکلتا ہے یا سیکوٹیل کے نام نکلتا ہے۔ یہ تو اب آپ کو مستقبل میں پتہ چل جائے گا کہ کس کو، یہ بھی انشاءاللہ یہ ناچیزی آپ کو بتا دے گا جلدی۔ اور تقریباً بات چیت جو ہے وہ فائنل کی طرف چلی گئی ہے۔ اب اس کے ساتھ نوکیا کی ایک اور ریلیٹڈ خبر دیتا چلوں آپ کو کہ عامر اللہ والا صاحب کو نوکیا کی پہلی کنسائنمنٹ جو ہے ان کو پلانٹ میں ملنے کی اجازت مل گئی ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ وہ جو ہے جلد ہی نوکیا کے میڈ ان پاکستان موبائل فون جو ہے وہ فراہم کر دیں گے۔ تو اس سے ریلیٹڈ
اور بھی کئی خبریں ہیں جو آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ انفینکس نے ایک منی ڈسٹریبیوٹر کا انتخاب کر لیا ہے، وہ ہے اسمارٹ لنک، جس کو لاہور کا ایک مضافاتی ایریا ہے جس میں اندازاً ہماری معلومات کے مطابق 5,000 موبائل فون کی کھپت ہوتی ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ اس کا اعلان کسی وقت بھی متوقع ہے، اور وہ اطلاع کے مطابق جو ہے انہوں نے اپنے انفینکس جو ہے نا میڈ ان پاکستان جو ہے نا وہ لینے کے لیے پیمنٹ بھی جمع کرا دی ہے۔ یہ ہماری انفارمیشن ہے ایک فیکٹری کے اندر، اور امید کی جاتی ہے اسمارٹ لنک اچھا کاروبار کرے گا۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب کون بہتری کی طرف جاتا ہے، کون نیچے کی طرف جاتا ہے۔ تو ہماری دعا ہے روزگار میں برکت، رزق میں وسعت ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔